हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है वकास और आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे एक प्लान के बारे में जो जो कि हमने ड्रॉ किया है विद फ्रंट एलिवेशन। और इसका साइज़ है 45 फीट बाय 80 फीट। तो हो सकता है कि आपके प्लॉट का साइज़ जो है वो यही हो और ऐसा नहीं भी हो सकता, लेकिन आप वीडियो को पूरा वॉच करें क्योंकि आप इसमें से कुछ कंसेप्ट जो हैं वो ले सकते हैं। बहुत ही अच्छे कॉन्सेप्ट हैं इसके अंदर, वेंटिलेशन के, विंडोज़ के, और भी बहुत सारे अच्छे कॉन्सेप्ट हैं इसके अंदर। तो वीडियो को शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। और क्योंकि इसमें हम और भी हमारे जो भी हमारे प्लान्स होंगे इंशाल्लाह वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे विद फ्रंट एलिवेशन। और इसके अलावा हम ग्राफिक डिज़ाइनिंग और फ़ोटोशॉप के ऊपर भी ट्यूटोरियल्स बनाएंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और चलें, टाइम को ज़ाया ना करते हुए ये वीडियो को शुरू करते हैं, प्लान के ऊपर जाते हैं। तो ये रहा जी हमारा प्लान। ये एक्चुअली ग्राउंड फ्लोर है और यहाँ पे है फर्स्ट फ्लोर। तो चले हम पहले ना ग्राउंड फ्लोर को देख लेते हैं, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। ये जी हमने जूम कर लिया और चलें शुरू करते हैं। यहाँ पे है मेन एंट्री। मेन एंट्री से शुरू करते हैं। यहाँ पे हमारा मेन गेट होगा और जैसे ही हम मेन गेट के अंदर आएंगे तो उसके लेफ़्ट साइड पे हमारा लॉन होगा, ठीक है, जो कि ऑलमोस्ट 10 फीट का है, ठीक है। और जैसे ही हम कार पोर्च में इंटर होंगे, ये हमारा देख लें कार पोर्च है, ये आपको नज़र आ रहा होगा। और यहाँ पे हमने दो गाड़ियों की स्पेस दी है। यहाँ पे दो गाड़ियाँ आराम से खड़ी हो सकती हैं, दो गाड़ियाँ आराम से खड़ी हो सकती हैं, क्योंकि ये एक तो रिक्वायरमेंट्स थी क्लाइंट की, इसलिए उन्होंने दो गाड़ियों का बोला था। तो उस हिसाब से हमने ये सेट किया। आप एक के हिसाब से भी कर सकते हैं अगर आप चेंजिंग करना चाहें। तो जैसे ही हम कार पोर्च से आगे की तरफ जाएंगे तो यहाँ पे हमारा मेन एंट्री है लाउंज की तरफ, ठीक है। तो लाउंज में जाने से पहले हमारे पास एक एरिया है फॉयर, ठीक है। तो ये काफ़ी एक अच्छा कॉन्सेप्ट है। अगर आपके पास स्पेस अच्छी है, प्लॉट आपका बड़ा है, तो ये आप अपने प्लान में जो है उसको शामिल ज़रूर करें। तो यहाँ पे हमारे पास राइट हैंड पे सीढ़ियाँ हैं जो यहाँ से अप होती हैं और यहाँ से ऊपर डाउन होती हैं, ठीक है, यहाँ से ऊपर जाती हैं। तो राइट हैंड पे हमारे पास सीढ़ियाँ आ गई और लेफ़्ट साइड पे हमारे पास दो दरवाजे हैं, एक्चुअली दो डोर्स हैं हमारे पास यहाँ पे ड्राइंग रूम के, ठीक है। एक है बाहर कारपोर्ट से और एक अंदर फोयर एरिया से। तो पहले ड्राइंग रूम को देख लेते हैं। हमारे पास ड्राइंग रूम काफ़ी बड़ा है क्योंकि ये एक्चुअली उनकी क्लाइंट्स की हमारी ही रिक्वायरमेंट्स थी कि ड्राइंग रूम जो है ना वो बड़ा होना चाहिए। तो इसकी डायमेंशन है 16 बाय 21 की, ठीक है। तो यहाँ पे काफ़ी बड़ी स्पेस है और इसी के अंदर हमने डाइनिंग जो है ना टेबल वो भी सेट कर दी है, क्योंकि काफ़ी स्पेस थी तो इसलिए हमने डाइनिंग जो है ना वो यहाँ पे सेट कर दी है। तो वापस आते हैं लाउंज की तरफ। तो लाउंज की जो स्पेस है वो है 20 फीट बाय 12 फीट एंड 6 इंच, ठीक है। काफ़ी अच्छा साइज़ है, ये भी काफ़ी बढ़िया है ये लाउंज का साइज़। तो यहाँ पे हमने तकरीबन दो सोफ़े जो है ना वो रखे हैं और उसके साथ सामने ही यहाँ पे एलईडी टीवी इसको सेट किया है। तो काफ़ी हम मतलब इतना भी डिटेल में नहीं गए, लेकिन आपको मैं समझा देता हूँ, आपको समझ आ जाएगी। और इसके राइट हैंड पे हमारे पास ओपन किचन है एक, ठीक है। ये ओपन किचन की स्पेस है 13 बाय 10, ठीक है। काफ़ी अच्छा साइज़ है ये, बहुत ही बढ़िया साइज़ है। और लिविंग में ही यहाँ पे एक OPTS आपको नज़र आ रहा होगा, इसका मतलब है ओपन टू स्काई, ठीक है। और इसकी स्पेस है 5 फीट बाय 5 फीट 2 इंच। तो यहाँ पे पूरी हमने विंडो लगा दी है ताकि हवा जो है ना वो क्रॉस होती रहे, यहाँ से अंदर आती रहे। तो ये भी एक अच्छा कंसेप्ट है। तो यहाँ पे आगे आएंगे हम, तो यहाँ पे एक पैसेज है, ठीक है। उसके राइट हैंड पे एक रूम है, बेडरूम, ठीक है। उसकी स्पेस है 14 फीट बाय 16 फीट।
ٹھیک ہے، کافی اچھا سائز ہے یہ بھی. تو اس کے ساتھ ہی یہاں پہ ایک ڈریسنگ ہے اور یہاں پہ ایک باتھ ہے. ٹھیک ہے، اور باتھ کا سائز ہم نے جو دیا ہے وہ کلائنٹ کی ریکوائرمنٹس کے حساب سے دیا ہے 9 فیٹ بائی 6 فیٹ. تو کافی کھلا ہے، یہ بھی کافی اسپیس ہے اس کی. اور دوسری سائڈ پہ ہم آئیں تو ہمارے پاس ایک اور بیڈ روم ہے، دوسرا بیڈ روم. ٹھیک ہے، اس کی بھی اسپیس یہ ہے 16 بائی 14. تو اس کے ساتھ بھی یہی مطلب باتھ کی بھی وہی سیم ہے، مطلب دونوں جو ہیں بیڈ روم اور ان کے باتھ وغیرہ ڈریسنگ وغیرہ سب کچھ سیم ہے. ٹھیک ہے، تو ہم پیسے سے ہم اگر باہر نکلیں، ریئر لان یہاں پہ ہمارے پاس پیچھے ہے، ریئر لان بیک پہ جو ہمارے پاس جگہ ہے. ٹھیک ہے، وہاں پہ ہم نے کافی لان وغیرہ اور پیڑ پودے لگائے ہیں، کیونکہ یہاں پہ جو ونڈو ہے نا ہماری، یہ کافی بڑی ہے اور کافی ایک اچھا ویو ملتا ہے بندے کو. جب بندہ باہر دیکھتا ہے تو ایک اچھا ویو ملتا ہے، اچھا نظارہ ملتا ہے، دل کو بڑا ایک مطلب بہت ہی اچھا لگتا ہے یار. ابھی آپ کو کیا بتاؤں، سمپل سی بات ہے. ٹھیک ہے، تو دونوں روم کے باہر جو ہے نا ہم نے پیڑ پودے لگائے ہیں پیچھے ریئر لان میں. تو یہ ایک اچھا کنسیپٹ ہے یہ بھی. اور اس کے ساتھ یہاں پہ جو گیلری ہے، ٹھیک ہے، یہاں پہ 4 فٹ بائی 3 انچ کی ہے. اور اس سے آگے آئیں ہم تو یہاں پہ گیلری وائڈ ہے 3 فٹ کی. تو یہ کارنر سے بن جاتا ہے، یہاں پہ کٹ سا بن جاتا ہے. تو یہ کافی یار اچھا سین ہے، کافی اچھا ویو ملتا ہے، سائڈ ویو. تو یہ تھا ہمارا گراؤنڈ فلور. امید کرتا ہوں آپ کو یہ پسند آیا ہوگا. اب چلتے ہیں فرسٹ فلور کے اوپر. ٹھیک ہے، فرسٹ فلور وہی ہمارے پاس یہ سیڑھیاں اپ ہوتی ہیں اور اوپر جب بھی ہم آتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ ہمارا لیونگ ہے. ٹھیک ہے، لاؤنج. تو اس حساب سے یہاں پہ ابھی ہماری جو اسپیس ہے وہ زیادہ ہوگی. یہاں پہ 20 فیٹ اینڈ 3 انچ بائی 17 فیٹ بائی 3 انچ. تو کافی بڑا لیونگ ہے. تو یہاں پہ یہ کیا ہے کہ ہمارے پاس اوپن جو جگہ ہے نا یہاں پہ وہ 5 فیٹ بائی 9-11 ہے. ٹھیک ہے، تو یہ بھی کافی ایک بڑی اسپیس ہے. اور یہاں پہ جو ہے نا پوری ہم نے ونڈو لگا دی ہے تاکہ ہوا جو ہے نا وہ کراس ہوتی رہے. ٹھیک ہے، تو یہ ایک اچھا کنسیپٹ ہے. اور اسی کے ساتھ ہمارے پاس جو ہے ایک سٹور روم ہے ماسٹر. مطلب اس کو ہم نے ان کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ اس کو سٹور روم میں لیتے ہیں، ماسٹر بیڈ روم میں لیتے ہیں، یا جم وغیرہ میں، یا کوئی اس طرح کی کوئی چیز مطلب وہ بناتے ہیں اس ایریے میں، اس روم میں، وہ جو مرضی بنا لے. ٹھیک ہے، اور یہاں پہ ہم نے ایک اٹیچ باتھ بھی دی ہے جو کہ کامن بھی یوز ہو سکتا ہے. یہاں سے بھی دروازہ بندہ لے سکتا ہے، اس میں کوئی ایشو نہیں ہے. وہ اپنے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کلائنٹ کے اوپر. تو یہاں ایز یوزلی وہاں پہ تو کچن بھی سیم اوپر اس کے اوپر ہی ہے، اسی کے اوپر ہی ہے. یہاں پہ 13 بائی 10 کا وہی کچن ہے. تو اس کے ساتھ ہم نے یہاں پہ ڈائننگ دیا ہے. اور یہاں پہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ جو ایریا ہے یہاں پہ سرونگ ایریا ہے. ٹھیک ہے، یہاں سے آپ سرو کر سکتے ہیں ڈائننگ والے روم میں. ٹھیک ہے، اور یہ اوپن ہے، کچن بھی اوپن ہے اور یہ بھی اوپن ہے. اس کو ہم نے ڈور نہیں دیا، اگر آپ چاہیں تو آپ دے بھی سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور یہاں پہ جو کمرہ ہے وہ بھی سیم ہی ہے، اسی ڈائمنشن میں ہے، 16 بائی 14 میں. اور وہی ڈریسنگ اور باتھ بالکل باقی وہی سیم ہے. اور ہم اس کے باہر جب بھی جائیں نا، یہ ہمارے پاس ٹیرس آ جائے گا. ٹھیک ہے، اور ٹیرس کا آپ کو پتہ ہی ہے، پھر ٹیرس کا جو ویو ہوتا ہے بالکل اوپن ہے پیچھے سے ٹیرس. تو یہ ایک کافی اچھا کنسیپٹ ہے یہ بھی. تو یہاں پہ اگر ہم باہر آئیں نا تو یہ ہمارے پاس ایک شیڈ ہے. ٹھیک ہے، یہ ہمارے پاس ایک شیڈ ہے اوپر. تو یہ بھی ایک کافی اچھا کنسیپٹ ہے. میں آپ کو ایکچولی 3D اس کا دکھا دیتا ہوں کہ یہ کیسا بنے گا. ٹھیک ہے، اس میں آپ کو پھر یہ سمجھ بھی آ جائے گی. فرنٹ ایلیویشن جو ہے نا، میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ یہ کیسا بنے گا، پھر آپ کو صحیح سے سمجھ بھی آ جائے گی. یہ رہا جی اس کا 3D. امید کرتا ہوں یہ آپ کو پسند آیا ہوگا. تو اسی کے ساتھ چاہتے ہیں جی اجازت. اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو پلیز لائک، کومنٹ اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا. اور جو بھی بات ہوئی آپ پلیز کومنٹ میں پوچھ سکتے ہیں ایزیلی، اور کومنٹ ضرور کیجیے گا اس کے بارے میں. اور اگر آپ کو کوئی اور پلان چاہیے تو اس کے بارے میں بھی آپ کومنٹ کر سکتے ہیں، ہم انشاءاللہ آپ کو پرووائڈ کریں گے. تو تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.